जनाब सर की इजाज़त से चंद गज़लों से एक दो अशार पहले कि कमी आई नहीं कुछ नाजिशों में, कमी आई नहीं कुछ नाजिशों में, अगरचे घिर गया हूँ साजिशों में। कमी आई नहीं कुछ नाजिशों में, अगरचे घिर गया हूँ साजिशों में। अना घायल न हो मिल जाए तू भी, अना घायल न हो मिल जाए तू भी, मैं बटकर रह गया हूँ ख्वाहिशों में। मैं बटकर रह गया हूँ ख्वाहिशों में, और ज़फ़र नामूस कागज़ की क़बा है, ज़फ़र नामूस कागज़ की क़बा है। नहीं वो निकला करो इन बारिशों में, नहीं वो निकला करो इन बारिशों में। कमी आई नहीं कुछ नाजिशों में, अगरचे घिर गया हूँ साजिशों में। अना घायल न हो मिल जाए तू भी, मैं बटकर रह गया हूँ ख्वाहिशों में। ज़फ़र नामूस कागज़ की क़बा है, नहीं वो निकला करो इन बारिशों में। एक और गज़ल के दो शेर के बहुत अजीब हैं हम अपने अपने हाल में गुम, बहुत अजीब हैं हम अपने अपने हाल में गुम। वो अपनी चाल में गुम, मैं किसी ख्याल में गुम, वो अपनी चाल में गुम, मैं किसी ख्याल में गुम। और सहर ज़दा है ये मंजर कि बुत बने हुए हम, सहर ज़दा है ये मंजर कि बुत बने हुए हम। समाते हैं मुअत्तल नजर जमाल में गुम, समाते हैं मुअत्तल नजर जमाल में गुम। तंजीम हादिसात भी कर जाना चाहिए, तंजीम हादिसात भी कर जाना चाहिए। अब तेरे गेसों को संवर जाना चाहिए। और शेर गौर कीजिएगा कि मिट्टी जरा उछाल के देखूं हवा का रुख, मिट्टी जरा उछाल के देखूं हवा का रुख, फिर फैसला करूंगा किधर जाना चाहिए। क्या बात, मिट्टी जरा उछाल के देखूं हवा का रुख, फिर फैसला करूंगा किधर जाना चाहिए। और गमे दिल एक हदीस मुख्तसर को याद रखना है। मुआज़रत के साथ थोड़ी ज़्यादा सुनाना होगा। गमे दिल एक हदीस मुख्तसर को याद रखना है, मिजाज चश्म हर आशुफ्तसर को याद रखना है, मिजाज चश्म हर आशुफ्तसर को याद रखना है। खुशा सब दोस्ताने नूर किरणों से बहल जाएं, खुशा सब दोस्ताने नूर किरणों से बहल जाएं। मुझे तो साये दीवार दर को याद रखना है, मुझे तो साये दीवार दर को याद रखना है। और हवाए हिजरते रोजी उड़ा लाई है शहरों में, हवाए हिजरते रोजी उड़ा लाई है शहरों में। सफर में उम्र गुजरे भी तो घर को याद रखना है, हवाए हिजरते रोजी उड़ा लाई है शहरों में। सफर में उम्र गुजरे भी तो घर को याद रखना है। और कसक सी ये कहीं आंखों में घर करने नहीं देती, कसक सी ये कहीं आंखों में घर करने नहीं देती, कि अपने गांव के उस कुछ नजर को याद रखना है। कसक सी ये कहीं आंखों में घर करने नहीं देती, कि अपने गांव के उस कुछ नजर को याद रखना है। और निशाना कब बनाया था निशानी दी है कब उसने, जमाना भूल भी जाए ज़फ़र को याद रखना है। एक और गज़ल के चंद शेर और उसके बाद एक नज़्म सुनाकर आपकी समातें तमाम करूँगा, कि आपकी ज़हमतें तमाम करूँगा मुआज़रत के साथ। तो कि किसी किसी को नसीबों का प्यार देता है। हम वैसे केपी वाले, बलूचिस्तान वाले और गिलगित बल्तिस्तान वाले जब उर्दू बोलते हैं तो गलतियों का एहतमाल ज़्यादा रहता है। तो ये पहले से आप दरगुजर फरमाइए कि किसी किसी को नसीबों का प्यार देता है, वगर न दहर तो जज्बों को मार देता है, वगर न दहर तो जज्बों को मार देता है। जो दूसरों के भरोसे पे खींच ले तलवार, वो जिंदगी की हर एक जंग हार देता है, वो जिंदगी की हर एक जंग हार देता है। और कबाए जाह भी तेरी उतर ही जाएगी, कबाए जाह भी तेरी उतर ही जाएगी। जमाना देता है जो कुछ उधार देता है, जमाना देता है जो कुछ उधार देता है।
ذرا نظر تھوڑی طویل ہے، گلگت بلتستان کے حوالے سے ہے. جو لوگ گلگت بلتستان سے ہیں وہ اس کی تشبیہات اور ان سے واقف ہوں گے. نظم کا عنوان ہے سرزمین خواب. اور IUCN نے کوہساروں کا سال منانا تھا، اس حوالے سے انہوں نے فرمائش کی تھی، تو اس فرمائش پر میں نے لکھی تھی. بعد میں انہوں نے نہ وہ تقریب ہوئی نہ وہ کتاب پرنٹ ہوئی، البتہ ایک نظم میرے پاس ہوئی جو مختلف موقعوں پہ کام آتی ہے کہ یہیں عنوان سوچا ہے، یہیں پر شعر کہنا ہے، مجھے اس کوہساروں کی زمین پر شعر کہنا ہے، گویا اپنے عقیدے پر مجھے اپنے یقین پر شعر کہنا ہے، نہیں کہ نہیں خلد بری پر شعر کہنا ہے. یہی عنوان سوجا ہے، یہیں پر شعر کہنا ہے، مجھے اس کوہساروں کی زمین پر شعر کہنا ہے، گویا اپنے عقیدے پر مجھے اپنے یقین پر شعر کہنا ہے، نہیں گلگت نہیں خلد بری پر شعر کہنا ہے. قلم تھامے ہوئے تب رواں تک جا رہا ہوں میں، چلو گے ساتھ کیا بام جہاں تک جا رہا ہوں. چلو گے ساتھ کیا بام جہاں تک جا رہا ہوں میں. میرا ایمان ہے جس نظم میں یہ نام آئے گا، میرا ایمان ہے جس نظم میں یہ نام آئے گا، نہیں آؤٹ کی حاجت وہاں الہام آئے گا، کہ اب کرتاس پر الفاظ خود معنی تراشیں گے، ہر ایک نادر تخیل آپ زیر دام آئے گا. کہ اب کرتاس پر الفاظ خود معنی تراشیں گے، ہر ایک نادر تخیل آپ زیر دام آئے گا. قلم پر حال آیا ہے جو اب عنوان ہے گلگت، ہر ایک منظر ہے حکایت گویا قرآن ہے گلگت. ہر ایک منظر ہے حکایت گویا قرآن ہے گلگت. یہی دھرتی ہے جس پر خواب کی پریاں اترتی ہیں، یہی دھرتی ہے جس پر خواب کی پریاں اترتی ہیں، یہی بلقیس آئی تھی یہ اورنگ سلیما ہے، یہی بلقیس آئی تھی یہ اورنگ سلیما ہے. طلسم حسن گلگت تو بیاں ہو ہی نہیں سکتا، تخیل ہے کسی شاعر کا یا زاہد کا عرفاں ہے، ہماری دسترس میں ایک رنگی خواب ہے گویا، کہ از شتیال تا شمشال ایک مہتاب ہے گویا. شتیال اور شمشال دو مقام ہیں جن کے بیچ میں گلگت بلتستان پورا آتا ہے. کہ ہماری دسترس میں ایک رنگی خواب ہے گویا، کہ از شتیال تا شمشال ایک مہتاب ہے گویا، خمار آگی مناظر دیکھتے جاؤ خاموشی سے، یہاں کی بات پیمائی ہے بڑھ کر بادنوشی سے. غالب سے استفادہ کیا ہے کہ یہاں کی بات پیمائی ہے بڑھ کر بادنوشی سے. نشہ حسن ازل کا اب بھی طاری ہے دیامر پر، دیامر نانگا پروت کا نام ہے. نشہ حسن ازل کا اب بھی طاری ہے دیامر پر، نہیں آتا یقین تو پوچھ لو تم راکا پوشی سے. پہنچے میری دھرتی کی افق کے ابر پاروں تک، فلک آتا ہے ماتھا چومنے خود کو ساروں. پہنچے میری دھرتی کی افق کے ابر پاروں تک، فلک آتا ہے ماتھا چومنے خود کو ساروں تک. یہاں کی پستیوں میں بھی جہاں بھر کی بلندی ہے، یہاں کی پستیوں میں بھی جہاں بھر کی بلندی ہے. ذرا کیٹو کو دیکھو شان میں کیا خود پسندی ہے، فصیلیں یوں کھڑی ہیں چاروں جانب کوہساروں کی، کہ جیسے اس زمین پر درد و غم کی ناکہ بندی ہے. اگرچہ ہندو کش پہرے پہ ہے حد ہمالیہ تک. یہاں سپیچ میں بھی کسی نے تعارف کروایا کہ گلگت بلتستان وہ خطہ ہے جہاں تینوں ماؤنٹین رینجز، مائٹیسٹ ماؤنٹین رینجز کنورج ہوتے ہیں، ہمالیہ، قراقرم، ہندو کش. اگرچہ ہندو کش پہرے پہ ہے حد ہمالیہ تک، قراقرم کی رفت ہے مہو انجم کے حالے تک. قراقرم کی رفت ہے مہو انجم کے حالے تک. اور یہیں پر فیری میڈوز ہے، یہیں پر فیری میڈوز ہے، یہیں پر دیوسائی ہے، یہیں شندور یعنی تخت زر کی رونمائی ہے. بھلا کیوں کر نہ ہو مسور اس کو دیکھ کر عالم، ہر ایک ذرے میں رنگ و بو کی دنیا سمائی ہے. میری آنکھوں کی ٹھنڈک راحت قلب و جگر میرے، سکردو گانچے گلگت دیامر اور غزر میرے. گلے اپنی جگہ برحق پزندہ تو ثقافت ہے، گلے اپنی جگہ برحق پزندہ تو ثقافت ہے. یہاں لوگوں کو عشق پیر سے اب بھی عقیدت ہے، دلوں میں کھوٹ ہے کوئی نہ باطن میں شرارت ہے. سکون ہے، سادگی ہے، انس ہے، مہر و محبت ہے. خیالوں کی زمینوں سے بھی سندر ہے میرا گلگت، عروس عرض کے ماتھے کا جھومر ہے میرا گلگت. بالکل داد بنتی ہے جی، کھڑے ہو کے داد بنتی ہے.